अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू थर्ड लेक्चर ऑफ सी लैंग्वेज। आज हम बात करेंगे सोर्स कोड और ऑब्जेक्ट कोड की और इनमें क्या फ़र्क होता है। पिछले लेक्चर में थोड़ा सा जिक्र हुआ था इनके बारे में, जनरली हमने बात की थी। तो आज हम नोट्स से देखते हैं बुक से अंदर क्या लिखा हुआ है। तो सोर्स कोड कहते हैं अ प्रोग्राम रिटन इन हाई लेवल लैंग्वेज इज़ कॉल्ड सोर्स कोड। इसको हम सोर्स प्रोग्राम भी कहते हैं। अब हाई लेवल लैंग्वेज से मुराद कोई भी लैंग्वेज जिसके अंदर सी प्लस प्लस जावा कोबोल यानी कि किसी भी हाई लेवल लैंग्वेज में जो भी कोड लिखा होता है उसको हम सोर्स कोड कहते हैं। फिर आगे बताते हैं कंप्यूटर कैन नॉट अंडरस्टैंड द स्टेटमेंट ऑफ हाई लेवल लैंग्वेज। कंप्यूटर इनको बराह रास्त या डायरेक्टली अंडरस्टैंड नहीं कर सकता। द सोर्स कोड कैन नॉट बी एग्जीक्यूटेड बाय कंप्यूटर डायरेक्टली, और इसके ऊपर वो अमल नहीं कर सकता, इसको वो चला नहीं सकता, समझ नहीं सकता। इट इज़ कन्वर्टेड इनटू ऑब्जेक्ट कोड एंड देन एग्जीक्यूटेड। तो उसको हम ऑब्जेक्ट कोड में या बाइनरी फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं, फिर इसको हम एग्जीक्यूट करते हैं। इसके मुखालिफ ऑब्जेक्ट कोड, अ प्रोग्राम इन मशीन लैंग्वेज इज़ कॉल्ड ऑब्जेक्ट कोड। और मशीन लैंग्वेज क्या होती है, जो कि 0 1 या बाइनरी फॉर्म में होती है, इसको हम ऑब्जेक्ट प्रोग्राम या मशीन कोड भी कहते हैं। कंप्यूटर अंडरस्टैंड ऑब्जेक्ट कोड डायरेक्टली, तो कंप्यूटर जो है उनको बराह रास्त समझ सकता है। तो आगे चलते हैं, इसका कुछ फ़र्क बताया हुआ है। सोर्स कोड जो है वो हाई लेवल लैंग्वेज या असेंबली लैंग्वेज में होता है, जबकि ऑब्जेक्ट कोड मशीन लैंग्वेज में लिखा जाता है और इसको कंपाइलर बनाता है। सोर्स कोड को समझना आसान है इंसानों के लिए, ह्यूमन के लिए, लेकिन ऑब्जेक्ट कोड जो है इसको समझना हमारे लिए मुश्किल है। इसको मॉडिफाई करना आसान है सोर्स कोड को, जबकि ऑब्जेक्ट कोड को मॉडिफाई करना मुश्किल है। सोर्स कोड में जो है वो थोड़ी स्टेटमेंट्स होती हैं, जबकि ऑब्जेक्ट कोड में ज़्यादा स्टेटमेंट होती हैं। अब इसमें फ़र्क ये है कि ऑब्जेक्ट कोड के अंदर जो जो भी काम बताते हैं उसकी बहुत डिटेल में उसकी इंस्ट्रक्शन होती हैं। आपसे कहा जाता है कि आपने आज लाहौर जाना है, तो उसकी सिंपल, अगर हम सोर्स कोड के अंदर या हाई लेवल डिस्क्रिप्शन ये होगी कि आप यहाँ से बस स्टॉप पे जाएंगे, बस स्टैंड पे जाएंगे, वहाँ से लाहौर की बस पकड़ेंगे और लाहौर पहुँच जाएंगे। ये तो है हाई लेवल डिस्क्रिप्शन। डिटेल में क्या होगा, अगर हम इसको लो लेवल में या कंप्यूटर की ज़बान में अगर बताएं, तो इसमें आपको तमाम तफसील बतानी पड़ेगी कि ये सारा अमल कैसे होगा। कि पहले आप घर से बाहर निकलेंगे, रक्षा पकड़ेंगे, रक्षा जो है वो बस स्टैंड पे उतरेगा, वहाँ से आप टिकट पकड़ेंगे, टिकट लेंगे, टिकट लेने के बाद बस का वेट करेंगे, बस आएगी, बस में बैठेंगे, बस चलेगी, बस जहाँ जहाँ जिन जिन शहरों से गुजरेगी उसकी तफसील, जहाँ आप रुकेगी, फिर वहाँ आपने बस स्टॉप का टाइम, प्लेस, हर चीज़ तफसील से बतानी पड़ती है। तो यही फ़र्क होता है सोर्स कोड और ऑब्जेक्ट कोड में। सोर्स कोड में डिटेल नहीं होती, सिर्फ एक समरी होती है, जबकि ऑब्जेक्ट कोड में तमाम इंस्ट्रक्शन की तफसील होती है कि ये काम कैसे करना है। अब ये एक लॉन्ग क्वेश्चन है, डिस्क्राइब लैंग्वेज प्रोसेसर और ट्रांसलेटर एंड देयर यूज़। डिस्कस डिफरेंट टाइप्स ऑफ लैंग्वेज प्रोसेसर। तो जैसे कि कल जिक्र हुआ था कि कंप्यूटर कैन अंडरस्टैंड ओनली मशीन लैंग्वेज एंड कंप्यूटर प्रोग्राम रिटन इन हाई लेवल और असेंबली लैंग्वेज कैन नॉट बी रन ऑन कंप्यूटर डायरेक्टली। तो कंप्यूटर सिर्फ और सिर्फ हाई लेवल या असेंबली लैंग्वेज जो है उसको नहीं समझ सकता और इसको डायरेक्टली चला नहीं सकते। इट मस्ट बी कन्वर्टेड इनटू मशीन लैंग्वेज बिफोर एग्जीक्यूशन। ये थोड़ा सा उसने बैकग्राउंड बताया है कि हमें लैंग्वेज प्रोसेसर या ट्रांसलेटर की ज़रूरत क्यों महसूस होती है। तो बता रहा है कि पहले इसको ट्रांसलेट करेंगे मशीन लैंग्वेज में, उसके बाद ये इसको एग्जीक्यूट करेगा। तो यहाँ से इसकी डेफिनेशन शुरू हो रही है। लैंग्वेज प्रोसेसर और ट्रांसलेटर इज़ अ टाइप ऑफ अ सिस्टम सॉफ्टवेयर दैट कन्वर्ट्स दीज प्रोग्राम इनटू मशीन लैंग्वेज। तो ये सिस्टम सॉफ्टवेयर की एक किस्म है जो कि दीज प्रोग्राम से मुराद किन की बात कर रहा है, वो असेंबली लैंग्वेज की या हाई लेवल लैंग्वेज की बात कर रहा है। एवरी कंप्यूटर लैंग्वेज हैज़ इट्स ओन ट्रांसलेटर। जितनी भी ज़बानें हैं कंप्यूटर की, सी प्लस प्लस जावा वगैरह, सबका अपना ट्रांसलेटर होता है। अब 3 तरह के ट्रांसलेटर होते हैं, कंपाइलर, इंटरप्रेटर और असेंबलर। Compiler is a program that converts the instruction of high level language into machine language as a whole.
تو کل میں نے آپ کو یہ بتایا بھی تھا تفصیل سے کہ کمپائلر اور انٹرپریٹر ایک ہی کام کرتے ہیں، لیکن کمپائلر سارے انسٹرکشن کو ایک ساتھ کنورٹ کرتا ہے۔ A program written in high level language is called source code، جیسے پیچھے دیکھا تھا، and compiler converts the source program into machine code، and machine code کو ہم object code بھی کہتے ہیں۔ An object program can be executed many times، تو آپ ایک دفعہ جب اس کو کنورٹ کر لیں تو اس کو جتنی مرضی ٹائم چاہیں چلا سکتے ہیں۔ تو یہ ڈائیگرام ہے، سورس پروگرام ہے، کمپائلر اس کو آبجیکٹ پروگرام میں کنورٹ کرتا ہے۔ اب یہ کمپائلر کام کیسے کرتا ہے، یہ اتنا آسان اور سیدھی بات نہیں ہے۔ بی ایس لیول میں اور ایم ایس سی لیول میں کمپیوٹر سائنس میں آپ کو یہ تفصیل سے ایک سبجیکٹ پڑھائیں گے، 6 منتھ کا ایک کورس ہوتا ہے کمپائلر کنسٹرکشن۔ تو یہ کمپائلر بناتے کیسے ہیں؟ تو کمپائلر ایک خود سافٹ ویئر ہے جو کہ ایک سافٹ ویئر جنریٹ کرتا ہے۔ ذرا بات سمجھیں، کمپائلر خود ایک سافٹ ویئر ہے، اس نے ایک نئے سافٹ ویئر کو جنم دینا ہے، بنانا ہے، کریٹ کرنا ہے۔ تو یہ جو کمپائلر ہے اس کو کس نے بنایا؟ سوال ہے نا یہ کہ اس کو کون بنا رہا ہے؟ یہ خود بھی ایک سافٹ ویئر ہے، اس کو کسی ایک اور سافٹ ویئر نے بنایا تھا، تو اس کو کس نے بنایا ہوگا؟ تو ایک بڑا پیچیدہ سا ایک عمل ہے، یہ بڑی کمپلیکس اسٹڈی ہے جو کہ ایسے آپ کو سبجیکٹ میں تو نہیں، آپ کے سلیبس میں تو نہیں ہے، لیکن بڑی کلاسوں میں جا کے آپ تفصیل سے پڑھیں گے یہ کمپائلر کیسے کام کرتا ہے۔ یہاں تھوڑا سا بتایا ہوا ہے، کمپائلر چیکس ایچ اسٹیٹمنٹ ان دا سورس پروگرام اینڈ جنریٹ مشین انسٹرکشن۔ تو تمام اسٹیٹمنٹ کو وہ باری باری چیک کرتا ہے، اگر اس میں کوئی ایرر ہوتا ہے تو وہ انفارم کر دیتا ہے۔ کمپائلر آلسو چیک سنٹیکس ایرر ان دا پروگرام اینڈ سورس پروگرام کنٹین این ایرر کین ناٹ بی کمپائل۔ اگر اس میں ایک بھی ایرر ہو تو اس کو کمپائل نہیں کر سکتے۔ کمپائلر کین ٹرانسلیٹ دا پروگرام آف اونلی دوز لینگویج فار وچ اٹ از ریٹن۔ جیسے سی کا کمپائلر ہے تو صرف سی کی انسٹرکشن کو وہ ٹرانسلیٹ کرے گا، جبکہ جاوا کا جو کمپائلر ہے وہ صرف جاوا کو ٹرانسلیٹ کرے گا۔ نمبر 2 پہ ہے انٹرپریٹر۔ اٹ از اے پروگرام دیٹ کنورٹس ون اسٹیٹمنٹ آف اے پروگرام انٹو مشین ایٹ ون ٹائم۔ تو ایک وقت میں ایک اسٹیٹمنٹ یا ایک لائن کو ٹرانسلیٹ کرتا ہے۔ تو کل میں نے آپ کو مثال بھی دی تھی، دکھایا تھا کہ انٹرپریٹر کیسے کام کرتا ہے۔ وہ ایک اسٹیٹمنٹ کو ساتھ ساتھ چیک کرتا ہے۔ آپ پروگرام لکھتے جائیں گے تو ساتھ ساتھ اس کی مسٹیک جو ہے وہ دور ہوتی جائیں گے۔ اس کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ آپ کا کام جو ہے، بجائے کہ آپ سارا پروگرام ایک دفعہ لکھ لیں، آپ نے 1000 اسٹیٹمنٹ لکھی ہیں، اس کو لکھنے کے بعد جب آپ کمپائل کریں گے تو اس میں بے شمار غلطیاں ہیں۔ اس کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ آپ کی غلطیاں ساتھ ساتھ دور ہوتی جائیں گی۔ آپ ایک ایک لائن کو لکھتے جائیں گے، اگر اس لائن میں کوئی ایرر نہیں ہوگا تو آپ کا وہ نیکسٹ اسٹیٹمنٹ خود بخود چلتی جائے گی، تو آپ کا سارا پروگرام ایک ساتھ ایرر فری ہوگا۔ اٹ ایگزیکیوٹ اے اسٹیٹمنٹ بیفور ٹرانسلیٹنگ دا نیکسٹ اسٹیٹمنٹ آف سور پروگرام۔ ایک ایک لائن کو وہ چیک کرتا ہے، چلاتا ہے۔ اف دیر از این ایرر ان دا اسٹیٹمنٹ، انٹرپریٹر اسٹاپس ورکنگ اینڈ ڈسپلے این ایرر میسج۔ ایڈوانٹیج آف انٹرپریٹر اوور کمپائلر از دیٹ ایرر از فاؤنڈ امیڈیٹلی۔ جیسے میں نے بتایا کہ اس میں ایرر ساتھ ساتھ آپ دور کرتے جاتے ہیں۔ سو دا پروگرامر کین کریکٹ ایررز ڈیورنگ پروگرام ڈیولپمنٹ۔ تو پروگرام کے لکھنے کے دوران یا پروگرام کے بنانے کے دوران ہی یہ ساری غلطیاں آپ دور کر سکتے ہیں۔ ڈس ایڈوانٹیج آف انٹرپریٹر از دیٹ اٹ از ناٹ ویری ایفیشینٹ۔ Interpreter does not produce an object program, it must be convert the program each time it is executed۔ تو یہ تھوڑا سا، چونکہ ہر لائن کو بار بار چیک کر رہا ہے تو یہ تھوڑا سا سلو ہوتا ہے، اس کی جو پرفارمنس ہے، وہ ایفیشنسی ہے، وہ تھوڑی سی کم ہوتی ہے۔ اس مثال دی ہے ویژول بیسک یوزز انٹرپریٹر۔ یہ ایک لینگویج ہے، اس کے اندر انٹرپریٹر کو استعمال کرتے ہیں۔ نمبر 3 ہے اسمبلر۔ Assembler is a translating program that translates the instruction of assembly language into machine language۔ تو کوئی بھی لینگویج ہے، اس کو الٹیمیٹلی مشین لینگویج میں یا مشین کوڈ میں ٹرانسلیٹ کرنا پڑتا ہے۔ وہ اسمبلی ہو، وہ ہائی لیول ہو، وہ جاوا ہو، وہ C++ ہو، تو تمام کی تمام لینگویجز کو کنورٹ کرنا پڑتا ہے۔ تو اسمبلی لینگویج کو بھی ٹرانسلیٹ کرنا پڑتا ہے، اس کے لیے ہم یوز کرتے ہیں اسمبلر۔ سم ٹائم سوال جو ہے پیپر میں تھوڑے سے ہٹ کے آ سکتے ہیں۔ وہ کیا پوچھ سکتا ہے؟ وہ پوچھ سکتا ہے انٹرپریٹر کی ڈیفینیشن کے بجائے وہ یہ پوچھ لے گا کہ انٹرپریٹر کا ڈس ایڈوانٹیج کیا ہے، یا وہ یہ پوچھ سکتا ہے انٹرپریٹر کا ایڈوانٹیج کیا ہے، یا وہ یہ بھی پوچھ سکتے ہیں کہ ہاؤ کمپائلر ورکس۔ تو یہ نہیں پوچھا کہ کمپائلر کیا کام کرتا ہے، وہ یہ پوچھ سکتا ہے کہ کمپائلر کام کیسے کرتا ہے۔ تو یہاں سے اس کی ڈیفینیشن یا اس کا آنسر بنے گا دا کمپائلر چیکس ایچ اسٹیٹمنٹ آف دا سورس پروگرام اینڈ جنریٹ مشین انسٹرکشن۔
تو پیپر کا پیٹرن جو ہے ہر سال جو ہے اس میں نئی نئی چیزیں آتی رہتی ہیں. وہ کویسچن تھوڑا سا وہ گھما دیتے ہیں, کویسچن کی اسٹیٹمنٹ بدل دیتے ہیں, اور اسٹریٹ فارورڈ سیدھی سی ڈیفینیشن نہیں پوچھتے, وہ کویسچن کو تھوڑا سا چینج کر دیتے ہیں. تو یہ آپ نے حل کرتے ہوئے پیپر میں اس چیز کا خیال رکھنا ہے. بہت شکریہ, تھینک یو اینڈ گڈ بائے.